ملت احمد کے ہم دردوں میں غم خاروں میں ہوں بے وفاؤں میں نہیں ہوں میں وفاداروں میں ہوں بے وفاؤں میں نہیں ہوں میں وفاداروں میں ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام تاریخی حقائق کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اس پروگرام میں ہم تذکرہ کرتے ہیں جماعت احمدیہ مسلمہ کی سیاسی اور ملی خدمات کا جو بر صغیر پاک و ہند میں مسلمانوں کے لیے سر انجام دی گئیں گزشتہ پروگراموں میں ہم نے تذکرہ کیا حضرت مسیح موعود و مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمات کا لیکن آپ کی وفات کے بعد بھی جماعت میں یہ خدمات کا سلسلہ جاری رہا اور یہ خدمات کا سلسلہ آپ کے خلفاء کے توسط سے ہم دیکھتے ہیں کہ جاری رہا اور خلافت کا قیام جو عمل میں آیا یہی ایک بہت بڑی خدمت تھی امت مسلمہ کی ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے خلافت کا یہ سلسلہ شروع ہوا اور آپ کے بعد میں بھی یہ خلافت کا سلسلہ جاری رہا گو کہ ایک عرصہ بعد یہ خلافت ملوکیت کی شکل اختیار کر گئی اور اس کے بعد آہستہ آہستہ یہ سلسلہ منقطع ہو گیا لیکن اللہ تعالیٰ نے آخری دور میں ایک مرتبہ پھر جماعت احمدیہ مسلمہ کو اس خدمت کے لیے چنا اور یہ خلافت جماعت احمدیہ مسلمہ میں جاری ہوئی ناظرین آج ہم اس پروگرام میں اسی موضوع پر بات کریں گے اور اس موضوع پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں مکرم و محترم مولانا عبد الباسط شاہ صاحب اور نصیر احمد حبیب صاحب پروگرام کا آغاز کرتے ہیں میں سب سے پہلے مولانا باسط شاہ صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ خلافت دراصل ہے کیا خلیفہ یا خلافت عربی زبان کا لفظ ہے خلیفہ کے معنی جانشین قائم مقام یا نائب کے ہوتے ہیں اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے جو طریق اختیار فرمایا ہے لوگوں کی ہدایت کے لیے فرمایا انا علینا للہدا تو اس کا طریق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انبیاء کو رسولوں کو مبعوث فرماتا ہے اور اس میں یہ ہے کہ اللہ یعلم حیث یجل رسالتہ اللہ تعالیٰ ہی کے علم میں ہوتا ہے کہ کون کب اور کہاں مبعوث کیا جائے گا خلافت کے متعلق بھی یہی کہا جا سکتا ہے کہ چونکہ یہ نبوت کا تتمہ ہوتی ہے اس لیے یہ بھی اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہوتی ہے یا یہ بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے ملتی ہے تو یہ قائم مقامی کا سلسلہ جو ہے قرآن مجید میں اس اصطلاح کو خلیفۃ اللہ حضرت داؤد کے متعلق استعمال کیا گیا ہے اور آیت استخلاف میں خلیفۃ الرسول کے لیے جیسے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور باقی خلفاء راشدین ان کا ذکر آیت استخلاف میں آتا ہے تو خلیفہ کے معنی قائم مقام کے ہیں اور خلیفہ وہی کام کرتا ہے جو نبی اپنی زندگی میں کرتا ہے چونکہ انسان کی زندگی محدود ہوتی ہے لیکن اس کے ذمہ جو کام ہوتا ہے وہ غیر محدود کام ہوتا ہے خاص طور پہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تو ساری دنیا کو مخاطب کیا جاتا ہے تو اس لیے جو بہت بڑا کام ہے جو ایک انسان کی زندگی میں نہیں ہو سکتا ویسے تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی زندگی میں اگر دیکھا جائے تو آدمی حیران رہ جاتا ہے کہ آپ نے کتنا مصروف وقت گزارا کتنے مختلف قسم کے کام آپ نے کیے لیکن بہرحال آپ کی زندگی محدود تھی اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے فضل سے جس طرح حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلافت کا سلسلہ قائم ہوا تھا اس نور نبوت کو ریفلیکٹ کرنے کے لیے دور دور تک پہنچانے کے لیے اس کی فیض رسانی کو عام کرنے کے لیے خلافت کی ضرورت ہوتی ہے اور یہ خدا تعالیٰ کا ایک بہت بڑا انعام ہے ٹھیک ہے سر لیکن جیسے ابھی پچھلے دنوں ایک ٹی وی چینل پہ بھی ہم نے دیکھا کہ جاوید احمد غامدی صاحب جو کہ ایک عالم ہیں وہ بھی شاید دوسرے مسلمانوں کی طرح کسی شاید کنفیوژن کا شکار ہو گئے یا کیا وجہ ہوئی کہ انہوں نے جو خلافت کا کانسیپٹ پیش کیا ہے اس میں انہوں نے اس کو ایک سیاسی طور پہ پیش کیا ہے نہ کہ ایک روحانی کانسیپٹ کے طور پہ اگر اس کو بھی تھوڑا اصل بات یہ ہے کہ جوں جوں نبوت سے بودھ ہو جاتا ہے جوں جوں روحانیت سے بودھ ہو جاتا ہے تو ایسی چیزیں جو ہیں وہ داخل ہو جاتی ہیں پہلے مسیح کی آمد ثانی کا بہت چرچا ہوتا تھا چودھویں صدی کا بہت چرچا ہوتا تھا کہ چودھویں صدی میں مسیح موعود اور مہدی موعود ضرور آئیں گے ضرور مبعوث ہوں گے تو
تمام نشانیاں وہاں آ کے ختم ہوتی ہیں، لیکن آہستہ آہستہ مایوسی طاری ہوتی گئی امت پر، اور چونکہ ان کے جو ذہنی تصور تھا اس کے مطابق کوئی نہیں آیا اور نہ کوئی آ سکتا ہے، جس طرح کا ان کا ذہنی تصور انہوں نے بنا رکھا ہے اپنا، تو مایوسی کی وجہ سے اب انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ مسیح اور مہدی کا تصور تو ہے ہی غیر اسلامی۔ تو اسی طرح سے یہ خلافت کے متعلق، خلافت تو جب سے خلافت راشدہ ختم ہوئی ہے ایک محرومی کا احساس تھا مسلمانوں میں کہ اللہ تعالیٰ کا ایک انعام تھا جو ہمیں حاصل تھا اور ہم اس سے محروم ہو گئے ہیں، اور اس کو جاری رکھنے کے لیے، جاری کرنے کے لیے، پھر سے اس کا احیاء کرنے کے لیے کوششیں ہوتی رہی ہیں مختلف سطح پہ، جیسا کہ ذکر ہوگا پہلے بعد میں اس کا۔ لیکن اب یہ بھی جیسے آپ نے ذکر کیا ہے، علماء اس بات کو دیکھتے ہوئے کہ خدا تعالیٰ کی طرف سے تو کوئی آیا نہیں اور خلافت اس کے بعد ہی ہوتی ہے، وہ سرے سے خلافت کا ہی انکار کرنا چاہتے ہیں۔ یعنی یہ مایوسی کے اظہار کا ایک ذریعہ ہے، یہ کسی قرآن مجید کی رہنمائی نہیں ہے، یہ حدیث کی رہنمائی نہیں ہے، بلکہ یہ موجودہ زمانے کی جو پست ہمتی ہے اس کی آئینہ دار ہے یہ ذہنیت، کہ یہ کہہ دیا جائے کہ خلافت جو ہے یہ تو ایک سیاسی مقام تھا اور اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یا اس میں کوئی ہمیں مسلمانوں کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ مسلمان ہمیشہ اس کمی کو محسوس کرتے رہے، اس کے احیاء کے لیے اور اس کو زندہ کرنے کے لیے اور اس کو قائم رکھنے کے لیے قربانیاں کرتے رہے، لیکن اب آہستہ آہستہ یہ حالت آ گئی ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ رحم کرے۔ میں ایک اجازت سے ان کی ذرا سا کروں گا، یہ تو تاریخ کا انکار ہے ایک طرح سے کہ فقہا نے اسے ایک نیسیسٹی قرار دیا ہے، اور انہوں نے، اور اب تاریخ میں آپ دیکھیں کہ ہندوستان میں جتنے بھی حکمران تھے، سلاطین تھے، وہ بغداد سے سند منگواتے تھے، التمش کے دور میں آئی ہے، محمد تغلق نے جب 1258 میں خلافت ختم ہو گئی ہے مصر سے منگوائی ہے، تو یہ صورتحال چلتی رہی ہے، اور ہر حکمران نے اس کی لیجیٹیمیسی اس وقت ہوتی تھی جب وہ کوئی خلیفہ کوئی بھی ہے اسے سند دے دیتا، بھائی ٹھیک ہے تمہاری جسٹیفائیڈ ہو، فقہا نے اس کی ضرورت قرار دیا ہے۔ تحریک خلافت چلی ہے تاریخ میں، اتنی بڑی مثال ہے، 1922 میں خطبہ صدارت دیا ہے، خلافت کانفرنس ہوئی ہے، اس میں مولانا سلیمان ندوی نے، اور انہوں نے لکھا ہے اس وقت الجیریا سے لے کے ملیشیا تک ہر مسلمان ملک جو ہے اس کے عوام جو ہیں، مسلمان جو ہیں، خلافت کے لیے بے قرار ہیں، اپنی ہر چیز وہ لٹانے کے لیے تیار ہیں۔ یہ تو ایک، اور اس کے بعد جب وہ ختم ہو گئی ہے، رشید رضا نے، علامہ رشید رضا نے لکھا ہے جی یہ ضروری ہے، تجویزیں دی ہیں اس کے لیے، وہ رشید رضا سے بڑے عالم ہیں۔ ٹھیک ہے صاحب، جیسا بھی بات ہو رہی تھی پہلے خلافت کے سلسلے کی، مولانا باسط شاہد صاحب نے اقسام بتائی ہیں خلافت کی، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو خلافت جاری ہوئی جسے ہم خلافت راشدہ کے نام سے جانتے ہیں، وہ خلافت 4 خلافا تک تو اس کی جو خلافت کی روح تھی اس میں قائم رہی، لیکن اس کے بعد جو خلافت شروع ہوئی اس کو مختلف نام دی جاتے ہیں، کسی کوئی ملوکیت کہہ دیتا ہے، کوئی کچھ کہہ دیتا ہے، تو اس میں کیا فرق ہے پہلی خلافت میں اور جو بعد میں خلافت جاری ہوئی 4 خلفاء کے بعد، ان میں کیا فرق تھا؟ بیسیکلی وہ تو جو خلافت راشدہ تھی ذیلی طور پر وہ دور نبوت کا ایک تسلسل تھی، اور اس میں روحانی اور پولیٹیکل ادارے ایک جگہ تھے، انٹیگریٹڈ تھے، یکجا تھے، ایک یکتائی تھی، اور اس کے بعد فرگمنٹڈ ہوئی ہے سوسائٹی۔ اس وقت دور خلفائے راشدین کے دور میں تو وہ جو خلفاء تھے وہ مقام شہود پہ تھے، سینکڑوں میل دور کھڑے حضرت عمر وہ اپنے جرنیل سے کہہ رہے ہیں یا ساریہ علی الجبل علی الجبل، پہاڑ کی طرف پہاڑ کی طرف، تو وہ ہوتا ہے مقام شہود، تو وہ روحانی مقام پہ وہ کھڑے تھے۔ اس کے بعد اس مقام سے گر کے مقام خلق پہ آ جاتے، مقام خلق پہ آ جاتا ہے جس پہ قانون لاگو ہونے جاتے ہیں، وہ جانے شروع ہوتے ہیں فطرت کے، تو وہ اس مقام پہ ہم آ گئے ہیں۔ اس صورت حال میں جب پہنچے ہیں خلفائے راشدین کے بعد کا جو دور آیا ہے، اس میں فقہا نے یہ دیکھا ہے کہ اب پولیٹیکل انارکی سے بچنے کے لیے ہمیں ایک امارت کی ضرورت ہے، چاہے وہ جسٹ ہو یا ان جسٹ ہو۔ تو امام ابن تیمیہ بھی ہے، انہوں نے بھی لکھا ہے کہ 60 سال کسی ان جسٹ رولر کے انڈر رہنا بہتر ہے بجائے کہ آپ ایک رات کسی بغیر حکمران کے بسر کریں، کسی اتھارٹی کے بغیر، اس سے فتنہ ہوتا ہے۔
تو ان کی نظر یہ تھی کہ کسی طرح پولیٹیکل انارکی کو بچایا جائے. تو اس پہ انہوں نے, اس پہ یہ ہوا ہے کہ جو سپریم ویلیو ہے وہ جسٹس نہیں رہی, وہ سیکیورٹی ہے. اب یہ خلافت ہے سیکیورٹی اورینٹیڈ ہے, اور یہ سیکیورٹی حاصل کی گئی ہے بغور ڈاکٹر فضل الرحمان ایٹ دی ایکسپینس آف انر ڈینسٹی آف فیتھ. کیونکہ خلفائے راشدین کے دور میں جو تصور تھا وہ یہ تھا, حضرت ابوبکر صدیق کا خطبہ جو ہے اس میں یہ ہے کہ تمہارا کمزور میرے نزدیک طاقتور ہے جب تک میں اسے اس کا حق نہ دلوا دوں, اور تمہارا طاقتور میرے نزدیک کمزور ہے جب تک میں اسے حق نہ لے لوں. تو یہ تصور جو انصاف کا تھا اس دور میں وہ بدلا ہے, اس کی جگہ سیکیورٹی آ گئی ہے کہ اسے رکھیں. اور اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ علماء اور فقہاء نے سٹیٹس کو کی حمایت کی ہے. یہی وجہ ہے کہ جو بھی امام تھے, امام ابو حنیفہ سے لے کے امام مالک سے لے کے امام ابو حنیفہ, امام احمد بن حنبل, امام ابن تیمیہ, سب کو قید و بند کی صحبتیں برداشت کرنی پڑی, تازیانے برداشت کرنے پڑے, اور بعضوں کو بازار میں پا بجولا چلنا بھی پڑا, لیکن حق پھر بھی سروائیو کیا ہے اور پھر بھی پرویل کیا صداقت, لیکن بڑی کاسٹ پہ. یہ تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. تو اگر ان مختلف جو خلافتیں جو گزری ہیں خلافت راشدہ کے بعد ان کا مختلف, اس میں بنو امیہ, ہاں جی بنو امیہ کی دور گزرا ہے, 749 میں یہ دور ختم ہو گیا ہے. اس کے بعد بنو عباس کا دور آیا ہے, 1258 میں یہ دور ختم ہو گیا ہے. پھر 1517 کو مصر فتح ہوا, وہاں ایک خطابی خلافت موجود تھی, وہاں سے سلطان سلیم اسے وہ ادھر لے گئے ہیں, عثمانیہ لے گئے ہیں, پھر وہ عثمانی سلطنت چلتی رہی ہے. پھر یہ دیکھیں کہ 1924 میں یہ ختم ہوئی ہے. تو اس طرح یہ سلسلہ چلتا رہا ہے. کوئی نہ کوئی کوئی رہا ہے جو مسلمانوں نے کوئی نہ کوئی اتھارٹی, کوئی نہ کوئی سپریم اتھارٹی انہوں نے رکھی ہے کسی نہ طرح مجبوری نیسیسٹی. لیکن اس میں یہ تھا کہ وہ جو کام تھا جو جانشینی تھی, تو یہ تو قرآن میں ہے, کونو مع صادقین, تو صادقوں کے ساتھ رہو. لیکن صادق کہاں ہیں, تو وہ بھی قرآن میں بتایا ہے, ہوا آیا تم بینا تم فی صدور الذین اوتو علم. تو وہ جنہیں ان کے سینوں میں قرآن محفوظ کیا گیا ان کے ساتھ رہو. تو یہ ایک طرح سے وہ خلافت جو ہے وہ وہاں سے تو پولیٹیکل تو نہیں رہی, لیکن وہ موجود رہے ہیں کیونکہ قرآن کی حفاظت کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہوا ہے, اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. تو اس طرح خدا تعالیٰ نے خلفاء نے پیدا کیے, روحانی امام مختلف وقتوں میں روحانی لوگ جو اللہ تعالیٰ سے نعمتیں پا کے اور نشانات اسلام کی سچائیوں کو ثابت کرتے رہے ہیں اپنی پاک زندگیوں سے, اور دوسرے کے اندر بھی تبدیلیاں پیدا کرتے رہے. تاریخ کی بے شمار مثالیں ہیں. جزاک اللہ. یہاں پہ اگر کہ بات ہوئی ہے بھی قرآن کریم کی, بتایا کہ قرآن کریم اللہ نے فرمایا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, تو یقیناً قرآن کریم نے جو تصور ہمارے لیے پیش کیا ہے خلافت کا, وہی سب سے ایک اعلیٰ تصور, اور سب سے پہلے ایک مسلمان ہونے کے اعتبار سے ہمیں وہی سمجھنا چاہیے اور اس کو ہی سامنے رکھنا چاہیے. تو اگر یہاں پہ آپ بتا دیں کہ قرآن کریم میں خلافت کا کیا تصور ہے اور حدیث میں خلافت کا کیا تصور دیا گیا ہے. قرآن مجید میں اس سلسلے میں بڑی مکمل رہنمائی ملتی ہے ہمیں. سورہ نور کی آیت جو آیت استخلاف کے نام سے مشہور ہے, اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مومنوں اور نیک اعمال بجا لانے والوں سے اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ وہ ان میں اسی طرح سے خلافت جاری فرمائے گا جیسے پہلے لوگوں میں خلافت جاری تھی, اور ان کے خوف کو امن کی حالت سے بدلے گا, ان کو تمکنت عطا فرمائے گا. تو یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. اس میں یہ بات قابل ذکر ہے کہ اگر کسی بات کے لیے حکم دیا جائے, مثلاً یہ کہ نماز پڑھو, تو نماز لوگ پڑھتے ہیں لیکن بہت سے لوگ نماز نہیں پڑھتے, یا زکوٰۃ دو, زکوٰۃ دی جاتی ہے لیکن اس میں سستی بھی ہوتی ہے. یہاں پہ جس طرح خدا تعالیٰ نے قرآن مجید کی حفاظت کا وعدہ فرمایا ہے, اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, اسی طرح سے یہ خلافت کا وعدہ ہے. یہ بھی کسی کو یہ نہیں کہا گیا کہ تم ایسے کرو گے تو خلافت ملے گی, بلکہ یہ کہا گیا کہ مومن اور اعمال صالح بجا لانے والوں سے خدا تعالیٰ کا وعدہ ہے. تو یہ خدائی وعدہ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کس طرح پورا ہوا, اس سے زیادہ معین اور واضح طور پہ بات ہماری سمجھ میں آ جاتی ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق کی خلافت کی شکل میں وہ وعدہ پورا ہوا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد بھی بڑا واضح ہے اس سلسلے میں